أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو، کچھ پہاڑی کا پیئر آیا ہوا تھا تو آپ کو ہم نے بولا دکھا بھی دیں. ماشاء اللہ سے گڈ ہیلتھ، سائز میں بھی ہے، صاف ستھرا پیئر ہے. آج ہی الگ کریں ماں باپ سے، آج ہی الگ کریں یہ ماں باپ سے. یہ اس کا سائز ہے، جس بھائی کو بھی چاہیے ہو. یہ 14,000 روپے کا ہے، ٹھیک ہے، ایک پیس. اس کے آگے اور دکھاتے ہیں ہم آپ کو. یہ بھی پہاڑی کے ہیں، ٹھیک ہے. یہ بھی آج بچے اٹھائیں ماں باپ سے، صحیح ہے. تو اس کے پیسے بھی وہی ہیں، 11,500 روپے فائنل. سائز بھی اچھا ہے، گڈ ہیلتھ ہیں اس کی. ماشاء اللہ سے پنس بھی نکل گئی ہیں، ایک کی پنس نکلنا اسٹارٹ ہو گئی ہیں. فائنل اس کے 11,500 ہیں. جزاک اللہ. ناظرین، بلو کے بھی بچے ہیں دو ہمارے پاس، کورڈ ہیں ماشاء اللہ سے فل. ایک یہ ہو گیا، ایک یہ ہو گیا. تو جس کو بھی لینا ہو وہ جلدی سے کانٹیکٹ کر لے. لمیٹیڈ اسٹاک ہے، پرائز اس کے 16,000 روپے رکھے ہیں، کچھ مناسب ہو جائیں گے. والیٹ کا بچہ ہے. اوئے ہوئے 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 ہوئے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو دکھاتے ہیں، یہ ایک والیٹ کا بچہ ہے. ناظرین، یہ والیٹ کا بچہ ہے، اس کے ہم نے ریٹ رکھے ہیں 35,000 روپے، ٹھیک ہے. جو بھی بھائی لینا چاہے گا وہ اس کے ساتھ بارگننگ ہو جائے گی انشاءاللہ. ناظرین، یہ ایک ہرے کا بچہ ہے، ماشاءاللہ سے یہ کورڈ ہو گیا، صاف ستھرا پیس ہے، اور یہ آپ کو پڑے گا 4,000 روپے کا.